नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। देखिए, आज हमारा टॉपिक है गैर सही अफ़वाल। गैर सही अफ़वाल, गैर मतलब नाम से पता चल रहा है सही के अलावा जो होते हैं, यानी गैर सही जो सही ना हो उनको कहते हैं हम गैर सही अफ़वाल। ठीक है, तो बोर्ड पे मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं। अब ये देखिए, इसमें जो ये आ जाते हैं आपके, जैसे ये दौराबा है, सीन मीम आइन है, फाताहा है, फतह, ये सब ये जो है सही अफ़वाल होते हैं। ये वाले जो आ गए ये सही अफ़वाल होते हैं। सही अफ़वाल कौन से होते हैं? जिनमें हमजा, वाओ और या ना आए। ठीक है, हमजा, वाओ और या हुर्फ़े इल्लत जो होते हैं ना, ये हमजा, वाओ और या, ये जिसके अंदर शामिल नहीं होते वो जो है सही अफ़वाल होते हैं। इनके अलावा जितने भी हैं जिनके अंदर हमजा आ गया, वाओ आ गया या आ गया, ये मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा बहुत होते हैं, लेकिन कुछ कुछ एग्जाम्पल आपको दे रही हूँ। अब इनके अलावा जिसके अंदर भी वाओ, हमजा आ गया, वाओ आ गया या आ गया, इनमें से कुछ भी आ गया, वो सब क्या कहलाते हैं? गैर सही अफ़वाल होते हैं। वो क्यों होते हैं वो गैर सही? क्योंकि उनके बनाने का तरीका थोड़ा अलग होता है। ठीक है, जिसके अंदर हुर्फ़े इल्लत आ जाते हैं। तो हमारा अब ये टॉपिक शुरू होगा। ठीक है, जिसके अंदर हुर्फ़े इल्लत आ जाते हैं उनको बनाने का तरीका थोड़ा अलग होता है, और वो क्या कहलाते हैं? वो गैर सही अफ़वाल कहलाते हैं। अब इनके एक नाम होते हैं, मैंने आपको कुछ सेट दिए हैं। अब जैसे आप देखें, अब मैंने आपको ये कुछ सेट दिए हैं। ये पहला सेट है, ये वाला। ठीक है, इसके अंदर क्या है? इसके अंदर जो है हमजा शामिल हो गया। आप ये देखिए, ये सीन हमजा लाम है ये। ठीक है, इसके अंदर हमजा ऐड हो गया, सीन हमजा लाम, काफ काफ रा हमजा और आइन मीम हमजा, यानी हमजा कहीं भी आ सकता है। हमारे फेल में 3 लेटर्स होते हैं ना, रूट, फा, आइन, लाम। ठीक है, किसी की भी जगह हमजा आ सकता है। जैसे यहाँ पर आइन कलीमा पे हमजा है, और यहाँ पर लाम कलीमा में हमजा है, और यहाँ पर फा कलीमा में हमजा है। ठीक है, तो ये जहां पर हमजा आ जाए, इनके कुछ नाम होते हैं। तो ये जो पहला सेट है, यानी जिसके बीच में हमजा आ जाए, हुर्फ़े इल्लत, अलिफ या हमजा, तो उसको क्या कहते हैं हम? उसका नाम होता है महमूज। ठीक है, उसका नाम क्या होता है? महमूज। जिसके अंदर हमजा आ जाए, हमजा से महमूज। फिर यहाँ पर ये दूसरा सेट है। अब दूसरे सेट के अंदर क्या है, आप गौर करेंगे, हुर्फ़े इल्लत जो है हमारा सिर्फ इस वाले पर है, फा कलीमा पर है हुर्फ़े इल्लत। हुर्फ़े इल्लत किस पर है? शुरू में, फा कलीमा पे। ठीक है, जैसे ये फा आइन लाम होते हैं, फा आइन लाम, तो हमारा हुर्फ़े इल्लत कहां पर ऐड हो गया? ये आपको पता है ना, बेसिक ग्रामर में बता दिया गया था। हुर्फ़े इल्लत 3 होते हैं, आइन, वाव, या, जिसके जो बदल जाते हैं, जिससे माजी मुजारे थोड़े उसमें चेंजेस आ जाते हैं। अब देखें, तो इसमें फा कलीमा के ऊपर वाओ, वाओ, या, ये हुर्फ़े इल्लत ऐड हो गए। तो जहां पर शुरू में हुर्फ़े इल्लत आ जाए, यानी फा कलीमा पर हुर्फ़े इल्लत कोई भी शामिल हो जाए, तो उसको हम क्या कहेंगे? मिसाल। उसको क्या कहेंगे? मिसाल। उसका नाम होता है मिसाल। ठीक है, जिसमें फा कलीमा के ऊपर हुर्फ़े इल्लत आ जाए। इसके अलावा एक ये देखिए, यहाँ पर हुर्फ़े इल्लत कहां पर है शामिल है? यहाँ पर हुर्फ़े इल्लत, जैसे ये 3 कलीमा फा आइन लाम, तो इसमें हुर्फ़े इल्लत कहां पर ऐड है? ये शामिल है, ये रहा आइन कलीमा पे। ठीक है, आइन कलीमा पे हुर्फ़े इल्लत यहाँ पर है। तो यहाँ पर क्या है? काफ, वा, ला, खा, वाव, फा, बा, या, आइन, इनके रूट्स में। और जहां पर आइन कलीमा में
حرف علت ایڈ ہو جائے کوئی بھی، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اجوف. ٹھیک ہے، اجوف. بہت انٹرسٹنگ ٹاپک ہے یہ، مشکل نہیں ہے، بہت آسان ہے، آپ گھبرائیے گا مت اس میں. ٹھیک ہے، اجوف. اب اس میں دیکھیں یہاں پر بھی یہ 3 فعل، فا، عین، لام. اب یہاں پر حرف علت کون سے پہ ہے؟ دیکھیں یہاں پر واو آ گیا، یہ آ گیا اور یہ آ گیا. ٹھیک ہے، یہاں پر لام کلمہ کے اوپر آ گیا، یہ را ہے، سوری، را، دال، یا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر لام کلمہ کے اوپر حرف علت آ گئے. اس کو ہم کہیں گے ناقص. اس کو کیا کہیں گے؟ ناقص. ٹھیک ہے، اور پھر اب یہاں پر دیکھیں میں نے یہاں لکھا ہے راو، وا، یا، واو، قاف، یا، اور یا، ہا، یا. ٹھیک ہے نا، تو اس میں کیا ہے؟ اس میں 2 حرف علت شامل ہیں، چاہے اور الگ الگ پوزیشن میں شامل ہیں، 2 حرف علت ایڈ ہیں اس کے اندر. ٹھیک ہے، جیسے یہاں پر ہو گیا، دیکھیے واو ہو گیا اور یا ہو گیا، یہ واو ہو گیا یہاں پر اور یہ یا ہو گیا. اس میں شروع میں فا کلمہ کے اوپر ہے اور آخر میں لام کلمہ کے اوپر ہے. واو اور قاف، یہاں بھی 2 حرف علت ایڈ ہو گئے. اب یہاں پر شروع میں ہے اور یہاں پر آخر میں ہے، یہاں پر 2 حرف علت ایڈ ہو گئے. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ لفیف. یہ ہو گیا. ٹھیک ہے، اب یہ تھوڑا الگ ہے، اس میں حرف علت نہیں ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ اس کے اندر تکرار ہے، جہاں پر 2 کلموں کی تکرار ہو. تکرار کیسے؟ جہاں پر سیم 2 آ جائیں، جیسے میم سین سین آ گیا، را دال دال آ گیا، 2 لیٹرز آ گئے، یہ حرف علت سے الگ ہیں. 2 لیٹر فا را را، یہاں پر آ گئے 2 لیٹر. تو جہاں پر بھی 2 لیٹر سیم آ جائیں، کوئی سے بھی 2 سیم آ جائیں، ان کو ہم کیا کہیں گے؟ مضاعف. مضاعف. ٹھیک ہے، تو یہ سیٹ ہیں. اب ہمیں انہیں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، کہ ان کے طریقے کیا ہیں بنانے کے. ٹھیک ہے، تو اس میں دیکھیں کہ میں نے آپ کو کیا بتایا کہ ایک صحیح افعال ہوتے ہیں اور ایک غیر صحیح افعال ہوتے ہیں. صحیح افعال کون سے ہوتے ہیں؟ جن میں حرف علت ایڈ نہ ہو اور جس کے اندر تکرار نہ ہو. ٹھیک ہے، حرف علت کوئی بھی ایڈ نہ ہو. حرف علت کون سے ہوتے ہیں؟ 3، حمزہ، واو، یا. تو وہ صحیح افعال ہو گئے. ان کے علاوہ جتنے بھی ہیں جن میں حرف علت ایڈ ہو جائیں، شامل ہو جائیں، ان کو غیر صحیح افعال کہتے ہیں. اور غیر صحیح افعال میں بھی ہم کون سے ہیں، یعنی کہ کون سے کلمہ پر کون سا آ جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں، اس کے نام ہیں. وہ نام آپ کو لکھنے ہیں، لکھنے کی چیز ہے، اس کو بس ریمائنڈ کرتے رہنا ہے، بار بار یاد کرنے ہیں. اب دیکھیں جہاں پر جہاں پر حمزہ ایڈ ہو جائے، کسی بھی کلمے میں حمزہ ایڈ ہو جائے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ محموس کہیں گے. فا کلمہ کے اوپر حرف علت آ جائے، اس کو مثال کہیں گے. عین کلمہ کے اوپر حرف علت آ جائے، اس کو اجوف کہیں گے. لام کلمہ کے اوپر حرف علت آ جائے، اس کو ہم ناقص کہیں گے. اور اسی طرح 2 حرف علت کہیں بھی ایڈ ہو جائیں، یعنی 2 کسی بھی کلمے میں 2 حرف علت ایڈ ہو جائیں، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ لفیف. اور جہاں پر تکرار آ جائے، کسی بھی لیٹر کی تکرار آ جائے، کہیں بھی 2 لیٹر سیم آ جائیں اکٹھے، تکرار مطلب اکٹھے آ جائیں 2 لیٹر کوئی سے بھی، اس کو ہم کہیں گے مضاعف. تو ابھی دیکھیں اس سلائیڈ میں کہ غیر صحیح افعال. عربی زبان میں حرف مادہ کے اعتبار سے فعل 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک صحیح فعل ہوتے ہیں اور ایک غیر صحیح فعل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کسی فعل کو حروف مادہ میں یعنی فا، عین، لام کلمہ میں سے کسی بھی جگہ پر حمزہ آ جائے، ٹھیک ہے، کسی بھی جگہ پر حمزہ آ جائے، یا ایک ہی حرف 2 مرتبہ آ جائے،
یا پھر حرف علت شامل ہو جائیں تو ان کو ہم کیا کہیں گے؟ ان کو ہم غیر صحیح افعال کہیں گے. ٹھیک ہے. اب جو میں نے ابھی آپ کو نام لکھوائے وہ یہ رہے دیکھیں. اب جیسے پہلا ہے محموز، جو میں نے آپ کو ٹیبل میں بتایا، ایسے فعل جس کے حرف مادہ میں کسی بھی جگہ پر حمزہ آ جائے. جیسے یہ یہاں پر امرا، یہ حمزہ آ گیا، الف حمزہ ہوتا ہے جب حرکت کے ساتھ، یا سألا یا کرا. ٹھیک ہے. دوسرا ایسا فعل جس کے حروف مادہ میں کسی بھی جگہ تکرار آ جائے، جیسے فا را را ہو گیا، تا با با ہو گیا، ہا داد داد ہو گیا. ٹھیک ہے. اور تکرار آ جائے تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ مضاف کہیں گے. ایسے فعل جس حروف مادہ میں فا کلمہ کی جگہ حرف علت آ جائے. فا کلمہ کہاں پر ہے؟ یہاں پر یہ فا کلمہ کی جگہ حرف علت یا واو آ جائے. مثلا وجدا، وعدا، یسرا. اسی طرح یہ یہاں پر فا کلمہ کے اوپر آ گیا، یعنی واو یا شروع میں آ گئے. یہ ایسے فعل جس حروف مادہ میں عین کلمہ کی جگہ حرف علت آ جائے، جیسے قولا، تو یہاں پر عین کلمہ کون سا ہے؟ واو. خفیفہ، خبیفہ، واو بیچ میں آ گیا. یا بیچ میں آ گیا. ٹھیک ہے. عین کلمہ پر آ گیا، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اجوف. ایسے فعل جن کے حروف مادہ میں لام کلمہ کی جگہ حرف علت آ جائیں، دال عین واو یا تا لا واو یا ہا دعا یا، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ناقص. پھر ایسے فعل جس کے حروف مادہ میں دو جگہ حرف علت آ جائیں، یعنی دو جگہ حرف علت آ جائیں کہیں بھی، ان کو ہم کیا کہیں گے؟ لفیف. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے ہمیں محموز پڑھنا ہے. تو محموز میں دیکھیے، اگر فا کلمہ کی جگہ حمزہ آ جائے تو اس کو محموز الفا کہتے ہیں. ان نام کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. ٹھیک ہے. یہ جو نام ہوتے ہیں بس ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ محموز کسے کہتے ہیں، باقی اس کے اندر کے نام کی ضرورت کہیں نہیں پڑتی. بس آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے اگر عین لام تین حروف مادہ میں سے کسی بھی جگہ پر اگر حمزہ آ جائے تو اس کو محموز کہتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی بتا دیتی ہوں میں کہ اگر فا کلمہ کی جگہ حمزہ آ جائے تو محموز الفا کہتے ہیں. جیسے یہاں پر فا کلمہ کے اوپر آیا، اس کو محموز الفا کہتے ہیں. اور اگر عین کلمہ کے اوپر آ جائے تو اس کو محموز العین کہتے ہیں. اور اگر لام کلمہ کی جگہ آ جائے تو اس کو محموز اللام کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ والے نام یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ پتا ہونا چاہیے کہ محموز. پھر آگے دیکھیں. اب انہوں نے ایک ایگزامپل لیا ہے، اور وہ کون سا ایگزامپل لیا ہے؟ امرا یا مرو والا، امرا والا ایگزامپل. ٹھیک ہے. تو امرا اور یا مرو جو اس کی گردان چلتی ہے نا، وہ سیم ایز اٹ از گردان اس کی چلتی ہے. اس گردان میں کوئی بھی چینج نہیں آتا. امرا یا مرو. ٹھیک ہے. ایک جگہ چینج آتا ہے اس میں. وہ کون سی جگہ پر؟ جب ہم افعلو پر پہنچتے ہیں، افعلو کے سیگے پر پہنچتے ہیں نا، افعلو نفعلو، افعلو کے سیگے پر جب ہم پہنچتے ہیں تو یہاں پر تھوڑا سا چینج آتا ہے. ٹھیک ہے. اور وہ کیا آتا ہے چینج؟ کہ یہاں پر آتا ہے، یہاں پر امرو آئے گا. جیسے یہ افعلو ہے نا، تو کیا آنا چاہیے؟ امرو آنا چاہیے. تو اب یہاں پر لیکن اس میں نہیں لکھا جاتا. دیکھیے آپ، اس شکل پہ نہیں لکھا جاتا، دو الف اکٹھے نہیں آتے. جب ایسی پوزیشن آ جائے، ایسی حالت آ جائے، تو ہم کیا کریں گے؟ ایک الف کو ہٹا کر اس پر الف مقصورہ لگا دیں گے. یہ رہا. تو یہ جو الف مقصورہ ہوتا ہے، جو کھڑا زبر ہوتا ہے، یہ کس کی علامت ہوتی ہے؟ کھڑا زبر. یعنی یہاں پر دو الف تھے، دو حمزہ تھے یہاں پر. ٹھیک ہے. تو کیا آمرو، پھر یہ ایسے پڑھا جاتا ہے. بس ایک ہی جگہ چینج آتا ہے، باقی کہیں بھی اس میں چینج نہیں آتا. تو محموز بہت آسان ہے، اس میں کوئی دقت نہیں ہے. اب جیسے یہ اکلو ہے، اب اکلو یہ ایسے نہیں آتا. یہ کیا آئے گا؟ آکلو، اس طرح آئے گا. ٹھیک ہے. اور پھر اگر کسی لفظ میں ساکن حمزہ سے پہلے کوئی حروف متحرک ہو تو حمزہ کو پہلے حروف کی حرکت کے مطابق ہم تبدیل کر سکتے ہیں. اب جیسے مان لیجئے، یہ دیکھیے، یہ جو حمزہ ہے ہمارا،
देखिए हमजा तीन कंडीशन मांगता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर यानी अगर अलिफ आ जाए, ठीक है, तो उसको हम अलिफ को हम किसके मुताबिक चेंज करेंगे, यानी जबर। अगर जेर आ जाए, यानी किसी भी कलमे यानी जेर आ जाए, अगर शुरू कलमे में जेर आ जाए तो वो क्या डिमांड करता है कि या होनी चाहिए। अगर जेर आ जाए तो या होनी चाहिए, ठीक है। और अगर वाव आ जाए तो इसका मतलब क्या होना चाहिए, पेश होना चाहिए। अब जैसे ये देखें कि यहाँ पर र सुन है, अब यहाँ पर क्या है, जबर है यहाँ पर, तो हम जब ये इस तरह लिखा नहीं जाएगा सुन, ठीक है, लिखने में दिक्कत होगी या पढ़ा भी, तो हम उसको क्या कर देंगे, उसके जबर के अकॉर्डिंग चेंज कर देंगे। और जबर क्या डिमांड करता है कि जबर अगर है तो उसके साथ अलिफ होना चाहिए, तो ये क्या हो गया हमारा रासुन, ठीक है। अब यहाँ पर जी बुन आएगा, एक वर्ड है जी बुन, ये है। अब यहाँ पर जाल के नीचे जेर है, और जेर क्या डिमांड करता है कि उसके बाद या ही होना चाहिए, तो हम इसको या में तब्दील कर देंगे, जी बुन हो गया, ठीक है। और अगर मुमिनुन है, ठीक है, तो मुमिनुन है तो ये वाव से चेंज हो गया, तो ये क्या बन गया, मुमिनुन। ऐसे एग्जाम्पल मिलेंगे आपको, ठीक है, ये डिमांड करता है वो। अब देखिए जैसे हमने अब तक सुलासी मुजर्रद के 6 अब्वाब पढ़े हैं, उन अब्वाब के मुजारे में सिर्फ वाहिद मुतकल्लिम के सेगे में ये सिचुएशन वाक़े होती है, सिर्फ एक में ये, और वो कौन सी, आमुरू, सिर्फ एक में ये सिचुएशन आती है। एक मिनट, तो यहाँ पर ये सिचुएशन सिर्फ जो महमूज होता है ना, उसमें सिर्फ एक ही जगह ये सिचुएशन आती है, और वो कहाँ, जो मैंने आपको अभी बताया, एक सेगे में। आगे देखें, अब ये रहा, देखिए इसकी गर्दान देखिए, अमरा, अमरा, अमरू, अमरत, अमरता, अमरना, अमरता, अमरतुमा, अमरतुम, अमरती, अमरतुमा, अमरतुन्ना, अमरतु, अमरना। तो ये ऐसे हुआ जैसे, ठीक है, ये तो सेम है, इसके अंदर तो कोई चेंज नहीं है। फिर यहाँ पर आया मुजारे में, या मुरू, या मुरानी, या मुरूना, तामुरू, तामुरानी, या मुरना, तामुरू, तामुरानी, तामुरूना, तामुरीना, तामुरानी, तामुरना, बिल्कुल सेम है, बस चेंज कहाँ आया, यहाँ पर आमुरू, जो मैंने आपको अभी बताया। तो चेंज सिर्फ यहाँ आया महमूज में, सिर्फ ये, जब दो अलिफ इकट्ठे नहीं लिखे जाते, एक अलिफ आ जाता है, अलिफ मकसूदा, बाकी सब सेम है यहाँ पर, ठीक है। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं थी, ये तो बहुत आसान है। इसी तरह ये है, जब हम मजहूल बनाएंगे इसमें, तो ये हो जाएगा उमरू हो जाएगा ये, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें जो है अमर बनाने में थोड़ा चेंज आता है, जैसे हम आपको बेसिक ग्रामर में अमर बनाने का तरीका बता दिया था कि जैसे अमरा है, अमरा से या अमरू हुआ, ठीक है, अमरा है, तो इसमें देखिए इसको बहुत आसान है ये बनाना, अमरा या मुरू। अब दो अलिफ तो नहीं आते, इकट्ठे नहीं होते दो अलिफ, तो उसका अमर बनाने का तरीका क्या बताया था कि यहाँ पर, क्योंकि ये मुजारे के सेगे से बनते हैं तो ये पूरा ही गिर जाएगा, तो बचा क्या हमारा, सिर्फ मुर बचा। तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, जब ये ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो पूरी ही अलामत गिरा देते हैं और आखिर में जज़म लगा देते हैं, ये हो गया, ठीक है, ये आप बेसिक ग्रामर में पढ़ चुके हैं। मुर हो गया, फिर मुरू, मुरू हो गया, ठीक है।